آج آپ کو ایک ایسے شہر کی کہانی بتانے جا رہا ہوں جو اندھا تھا مگر موج ذاتی طور پر اس کی بینائی واپس آ جاتی ہے مگر وہ یہ بات اپنی بیوی سے چھپاتا ہے اس کے ذہن میں کیا چل رہا تھا کوئی نہیں جانتا تھا اور آخر کار اسے پھر وہ کچھ دیکھنے پڑھنے اور سننے کو ملا جس کی وہ امید اور توقع اپنی بیوی سے نہیں کرتا تھا جانتے ہیں کہ اس نے کیا دیکھا کیا سنا کیا پڑھا یہ ایک کہانی نہیں ہے بلکہ ایک حقیقت ہے جو میں آپ کے ساتھ اس ویڈیو کی صورت میں شیئر کرنے جا رہا ہوں یہ میں نے دونوں تصویریں فکٹیشیس لگائی ہیں عورت کی بھی جو کہ بینا ہے دیکھنے والی ہے اس کی بنا ہے لیکن لیفٹ سائیڈ پہ جو آدمی ہے وہ بلائنڈ ہے وہ اندہ ہے وہ دیکھ نہیں سکتا اور سفید چھڑی اندے آدمی کی وہ ایک پہچان ہے اس کی ایک نشانی ہے چلے اب دیکھتے ہیں کہ ہوا کیا یہ واقعہ حقیقت میں ہے کیا دہائیوں تک آریان نبینا پن کے ساتھ رہا میں بتاتا چلوں کہ میں نے جو نام ہے وہ بھی میں نے حقیقت میں نہ اس مرد کا نام اصل لکھا ہے نہ میں اس عورت کا نام اصل لکھا ہے اصل میں بتانے کا مقصد کسی کی عزت نفس مچرو کرنا نہیں ہے بلکہ دنیا میں ہو کیا رہا ہے وہ کچھ آپ کو بتانا ہے لیکن ایک غیر متوقع موجزے نے اس کی بینائی واپس لوٹا دی خوشی کے باوجود آریان نے اپنی بھال شدہ بنائی کو راز رکھنے کا فیصلہ کیا اور وہ اپنی دنیا کو مشاہدہ کرنے لگا اپنی دنیا سے مراد کہ اپنے گھر میں کہ جو گھر کا محول ہے اس کی بیوی ہے وہ کیا کر رہی ہے کیا کرتی ہے تو ہم تھوڑے ہی عرصے میں اس نے پریشان کن سچائیوں کا سامنا کیا جس نے اس کی ہر بات پر سوالیہ نشان کھڑا کر دیا آریان کے چھپائے ہوئے حیرت انگیز راز کو دریافت کرنے کے بعد اب پوری دریافت... یہ میں نے فکٹیشیس تصویر لگائی ہے اصل جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ مقصود آپ کو وہ واقعہ بتانا ہے نہ کہ کسی کی جو ایڈنٹیٹی پہچان ہے وہ بتانا مقصود ہے آریان نے اپنی واپس آئی بینائی کو چھپانے کا جب فیصلہ کیا اپنے نئے نکتہ نظر کو بے نقاب کیے بغیر کس کو کہ میں بینا ہو گیا ہوں اب میں بلائنڈ نہیں رہا وہ ہمیشہ کی طرح گھر میں چھان بین کرتا رہا اس کی آنکھیں ان تفصیلات کو دیکھتی رہیں پکڑتی رہیں جو وہ لمبے عرصے سے بھول چکا تھا وہ جو دیکھنا چاہتا تھا کہ کیا وہ کیا کون سی تبدیلیاں کوئی ایسی تبدیلیاں پہچان سکتا ہے جن کا ذکر نہیں کیا گیا جن کی اس کی بیوی نے اسے نہیں بتایا تھا زمین پر ہر شور زیادہ شدید محسوس آریان کی واپس آئی بینائی کو چھپانے کی وجہ سے اب وہ دنیا کو بالکل نئے انداز سے دیکھنے لگا آنکھیں کھلنے کے بعد وہ پہلی بار گھر میں نظر دوڑائی تو ایسی باتیں نظر آئیں جو پہلے کبھی نہیں دیکھی تھیں پرتوں کے پھٹے سے لے کر دیواروں پر پینٹ کے دھبے تک یہاں تک کہ قالین بھی پہلے جیسا نہ رہا تھا یہ سب دیکھ کر اس کے دل میں ایک عجیب سی کیفیت پیدا ہوئی پرانی یادیں بھی تازہ ہوئیں اور نئے شکوک بھی جنم لینے لگے اس نئی نظر نے گھر کی ہر عام چیز کو اس کے لیے مشکوک بنا دیا تھا اور اب وہ ہر چیز کو بہت غور سے دیکھنے لگا تھا دل ہی دل میں ایک سوال بار بار ابھر رہا تھا کہ آخر وہ کیا یہ گھر کی تصویر ایک بنائی ہے دیکھ رہے ہیں کہ کارپٹ ہے پھٹا ہوا ہے سوفے ہیں پھٹے ہوئے ہیں دیوارے بھی آپ دیکھ رہے ہیں لگائی ہے اس کی بیوی اب میں نے نام چینج کیا ہوا ہے علیسا میں نے اس کا نام وہ لکھا ہے اور جو آدمی کا نام ہے وہ میں نے میں نے فرحان لکھا ہے کی نئی بینائی کا احساس ہی نہ ہوا یعنی کہ اس کی بیوی کو پتا نہ چلا کہ جو میرا شوہر ہے اب وہ بینا ہو گیا ہے اور وہ معمول کی طرح اپنی زندگی میں مصروف رہی اب وہ جو شوہر تھا وہ بھی گھر میں بآسانی چلتا پھرتا رہا اور اپنے روز مرہ کے کام بغیر کسی دشواری کے کرتا رہا وہ اپنی بیوی کی طرف دیکھتا اپنا راز ظاہر نہ ہونے دینے کی پوری کوشش کرتا اپنی بیوی کو کھانا بنا یہ فکٹیشیس تصویر لگائی ہے جی بیوی کی پر زیادہ توجہ اس نے نے دینا شروع کی آریان نے علیزہ کے روزمرہ کے معمولات میں چھوٹی چھوٹی تبدیلیاں محسوس کرنے لگا دیکھی وہ پہلے سے زیادہ بیزار اور جذبات سے آری نظر آتی تھی ایسی بات جسے وہ پہلے محض اپنے وہم کا نتیجہ سمجھ کر نظر انداز کرتا آیا تھا بیوی کافی زیادہ سکون سے کافی زیادہ سکون سے اب وہ پینے لگی فون کال پر زیادہ وقت گزارتی اور بے چین سی دکھائی دینے لگی اسے وہی عورت نہیں مل رہی تھی جسے حقیقی تھی یا محض اس کا نیا نقطہ نظر تھا جو اس کے ذہن کے ساتھ کھیل رہا تھا اریان کی واپس آئی بنائی کو چھپانے کی وجہ سے اب وہ دنیا دلچسپی کے ساتھ اس نے علیزہ کو اپنے کام کاج کے دوران چپکے سے دیکھنا شروع کیا لیکن پہلے تو اسے کچھ بھی غیر معمولی نظر نہیں آیا وہ خریداری کرتی ڈاک خانے جاتی اور یہاں تک کہ ایک دوست کے گھر بھی ملنے جاتی ہر چیز بالکل ٹھیک ٹھاک لگ رہی تھی مگر پردے کے پیچھے کیا چل رہا تھا اس بات کا خیال رکھتا اس کا شوہر وہ کبھی بہت قریب نہ ہو لیکن اتنا دور بھی نہ جائے کہ اسے نظر سے اوجل ہو جائے وہ گناہ اور عظم کے ملے جلے جذبات سے گزر رہا تھا یہ دعا کرتا کہ کوئی ایسی بات سامنے آ جائے جو اس کی الجھنوں کو دور کر دے ان کو سلجھا دے یہ گھر کی تصویر ایک بنائی ہے دیکھ رہے ہیں کہ کارپٹ ہے پھٹا ہوا ہے سوفے ہیں پھٹے ہوئے ہیں دیوارے بھی آپ دیکھ رہے ہیں فکٹیشیس لگائی ہے آریان نے ڈرامہ کرتے ہوئے فکر مندی دکھائی اور غور سے سنتا رہا لیکن اسے صرف فوری اور خفیہ جیسے ٹوٹے پھوٹے الفاظ ہی سمجھ آئے علیزہ کی باتیں سرگوشی جیسی تھیں بالکل آہستہ آہستہ اس نے کچھ دفعہ ہاں میں سر ہلایا اس کی نظریں کمرے میں ادھر ادھر گھومتی رہیں جو فاضیہ طور پر بے چینی کی علامت تھی جب آریان نے اس کال کو سمجھنے کی کوشش کی تو اس کا دل دھڑکنے لگا علیسا نے اچانک بات چیت ختم کر دی اس کا چہرہ زرد پڑ گیا آریان سے کچھ کہے بغیر ہی وہ گھر سے تیزی سے باہر نکل گئی جس نے آریان کے شکوکوں کو اور بھی بڑھاوا دیا بڑھا دیا آریان نے فوراً اس کا پیچھا کرنے کا فیصلہ کیا اور چھپا ہوا علیزہ نے کوٹ سنبھالا اور چند لمحوں بعد دروازہ کھولا آریان نے محفوظ فاصلہ برقرار رکھا علیزہ تیزی سے چلنے لگی کبھی کبھار کندھے کے پیچھے دیکھتی لیکن آریان نے خود کو لوگوں میں گم کرنے کی کوشش کی اس کے پیچھے پیچھے اپنی سوچوں میں محلے میں گلیوں میں چلتا رہا اس کا دل تیزی سے دھڑک رہا تھا اسے کوئی اندازہ نہیں تھا کہ اسے کیا دریافت ہونے والا ہے جیسے جیسے وہ آگے بڑھتا گیا اس کا اندیشہ شدت اختیار کرتا گیا علیفا ایک ویران پارک میں ایک ایک سے ملی اور اسے ایک لفافہ دیا آریان نے درخت کے پیچھے سے دیکھا تو سننے کی پوری کوشش کی وہ اجنبی ایک ہڈی نمان لباس میں ملبوس تھا نے لفافہ لیا اور چند گہرے الفاظ بولے آریان بات چیت پوری طرح نہ سمجھ سکا لیکن معاملے کی فوری نوعیت واضح تھی جب علیزہ وہاں سے ہٹی تو اس کے قدم بھاری تھے اور آریان پر بے چینی کی ایک لہر آریان نے ان کی بات چیت سننے کے لیے بہت کوشش کی لیکن دبی ہوئی آوازیں اس میں رکاوٹ بنی رہی وہ قریب ہوا اور ایک بینچ کے پیچھے چھپ گیا مگر افاظ اب بھی سمجھ سے باہر سرگوشیوں کی شکل میں تھے اجنبی کے ہاتھ تیز اشارے کر رہے تھے جبکہ علیزہ تناؤں سے اندر اندر لفافہ اپنی جیم میں رکھا اور تیزی سے وہاں سے چلا گیا علیزہ نے گہرا سانس لیا خود کو سنبھالا اور واپس لوٹنے سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے علیزہ رکی آریان نے اپنی واپس آئی بنائی کو چھپانے کا جب فیصلہ کیا اپنے نئے نکتہ نظر کو بے نقاب کیے بغیر کس کو کہ میں بینا ہو گیا ہوں اب میں بلائنڈ نہیں رہا وہ ہمیشہ کی طرح گھر میں چھان بین کرتا رہا اس کی آنکھیں ان تفصیلات کو دیکھتی رہیں پکڑتی رہیں جو وہ لمبے عرصے سے بھول چکا تھا وہ جو دیکھنا چاہتا تھا کہ کیا وہ کیا کون سی تبدیلیاں کوئی ایسی تبدیلیاں پہچان سکتا ہے جن کا ذکر نہیں کیا گیا جن کی اس کی بیوی نے اسے نہیں بتایا تھا زمین پر ہر شور سے علیزہ کے گھر سے باہر جانے کا موقع پاتے ہی آریان کا شک اس پر غالب آ گیا اور اس نے اس کے گھر والے دفتر میں چھان بین شروع کر دی اس نے پہلے میز کے دروازوں کو کھنگالا پھر الماریوں کی تہہ تک رسائی حاصل کی احتیاط سے دستاویزات اور فائلوں کا جائزہ لیتے ہوئے اس کی نظر انجان ناموں اور پرسرار علامات والے فولڈرز پر پڑی انہیں باہر نکال کر اس نے ہر صفحے ہر لکیر کو بغور دیکھنا شروع کر دیا ہر ممکنہ سراغ کی تلاش میں عام حالات میں یہ کام کی جگہ اس کے لیے ممنوعہ علاقہ تھی لیکن اب اس کے دل میں اٹھنے والے شدید شکوک اور بے چینی نے تمام تر احتیاط اور حدیں پامال کر دی تھی اس نے کمپیوٹر کھولا تو ایسی چیزیں دیکھیں جو سمجھ میں نہیں آئیں اکاؤنٹس کے کاغذات تھے جن پر بڑی بڑی رقم کی لین دین لکھی تھی لیکن آریان کو یاد تک نہ تھا کہ اس نے یہ سب کا منظور کیا تھا پھر ای میلز تھیں پرانے اور اجنبی لوگوں سے جن میں بہت خفیہ اور کوڈ والی باتیں تھیں کچھ ایسی جگہوں کے نام بھی تھے جن کا اسے کبھی پتہ تک نہ تھا ہر نئی فائل ہر نیا خات پڑھنے سے اس کا دل اور تیزی سے دھڑکنے لگا یہ سب مل کر کسی الجھی ہوئی پہیلی جیسا لگ رہا تھا جس کے ٹکڑے آپس میں مل ہی نہیں رہے تھے آریان کا دماغ سوالوں سے بھر گیا آریان نے فراخ کو آگے بڑھایا بینک کے کاغذات پر نظر ڈالی تو عجیب لین دین نظر آئیں پھر اس نے رسیدیں دیکھیں ایسی مہنگی مہنگی جگہوں کی جن کے بارے میں اسے کبھی پتہ ہی نہ چلا کہ علیزہ وہاں جاتی ہے پھر اس کی نظر میز پر علیزہ کے ہاتھ سے لکھی ہوئی چھوٹی چھوٹی پرچیوں پر پڑی اس پر کوڑ جیسے پیغامات اور ایسے فون نمبر تھے جو اس نے کبھی نہیں دیکھے تھے آریان نے ہر چیز کو نوٹ کرنا شروع کر دیا ہر معمولی سی بھی مشکوک بات اس کی فہرست میں شامل ہونے لگی لیکن عجیب بات یہ تھی کہ ہر نیا ثبوت ملنے پر سوال ختم ہونے کی بجائے اور بڑھتے گئے اب وہ اس مقام پر پہنچ چکا تھا جہاں وہ رک نہیں سکتا تھا اسے اب پوری سچائی جاننے تھی چاہے کچھ بھی ہو آریان کو علیزہ کے نام میں خفیہ بینک اکاؤنٹ ملا جس میں وسیع اور بے ترتیب جمع ہونے والی رقم موجود تھی وہ حیرت سے سکرین کے دادو شمار کو دیکھتا رہا یہ یہ سمجھنے سے کسر کہ یہ پیسہ آخر آیا کہاں سے اس نے ریکارڈ پرنٹ کر لیے ہر تاریخ اور بڑی رقم پر نشان لگائے جو بار بار اور مسلسل جمع ہو رہی تھی یہ دریافت اس کے بدترین خدشات کی تصدیق کر رہی تھی اور ایک سوال اس کے ذہن میں گونجنے لگا اتنی بڑی مالیاتی چیز علیزا آخر مجھ سے کیوں چھپا رہی تھی اسی لمحے اس کے دل میں سالوں پر محیط اعتماد کی دیوار میں گہری درار پڑ گئی اس نے اپنی بیوی آریان نے پرنٹ کیے ہوئے بینک سٹیٹمنٹس کو ہوا میں لہرا کر علیزا کے سامنے پھینک دیا اب بتاؤ یہ خون کے دھبے والے پیسے کہاں سے آ رہے ہیں علیزا کی آنکھیں خوف سے پھیل گئیں وہ ایک لمحے کے لیے خاموش رہی پھر اس کی آواز کامتی ہوئی نکلی تمہیں سمجھ نہیں آئے گا تمہیں یہاں سے بھاگ جانا چاہیے ابھی لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی پارک والا ہڈی پہنے والا اجن ابھی اور دو مزید آدمی دروازے پر نمودار ہو چکے تھے اس نے علیزہ کی طرح اشارہ کیا اس نے ہمیں بتایا تھا کہ اس کا شوہر اندھا ہے یہ غلط معلومات تھیں پتا چلا کہ علیزہ در حقیقت ایک بین الاقوامی منی لانڈرنگ رنگ کے لیے پیسے منتقل کرنے والا ایک آلہ بنی ہوئی تھی جسے اس کے ایک پرانے دوست نے پھنسایا تھا وہ رقم جو آریان نے دیکھی وہ منظم جرائم کی آمدنی تھی علیزہ چاہتی تو اس سے پیچھا چھڑا سکتی تھی مگر وہ آریان کو خوف زدہ کر کے اسے محفوظ رکھنا چاہتی تھی میں تمہیں بچانا چاہتی تھی علیزہ نے آریان کی طرف دیکھتے ہوئے چیک کر کہا ایک آدمی نے پستول تان لیا تناؤ عروج پر تھا آریان نے جو سالوں تک اندھیرے میں رہا تھا یعنی کہ اندھا رہا تھا اپنے گھر کے ہر کونے کو اپنی نئی نظر سے محفوظ کر لیا تھا اس نے اپنے پاس پڑے بھاری فائل سٹینڈ کو زور سے اس شخص کی طرف پھینکا جس سے اس کا ہاتھ لہو لہان ہو گیا اور پستول گر گیا ایک محصر اور شدید کشمکش کے بعد آریان نے فون اٹھایا اور ون فائیو ڈائل کر دیا جبکہ علیزہ نے باقی مجرموں کو روکنے کی کوشش میں خود کو بجانے کے لیے وہ لڑ آریان ایک محفوظ گھر میں رہ رہا ہے پولیس تحفظ میں علیزہ گوا تحفظ پروگرام میں شامل ہو چکی ہے اس نے رنگ کے تمام ارکان شناخت کرانے کا معاہدہ کر لیا ہے آریان کیس کی فائل بند کرتے ہوئے ایک آخری نظر اپنی شادی کی پرانی تصویر پر ڈالتا ہے اس کی آنکھوں میں چمک نہیں صرف ایک ایسی سچائی کا بوجھ ہے جو اس کی بنائی سے کہیں زیادہ بھاری تھا بعض راز اندھیرے میں ہی محفوظ رہتے ہیں بعض سچائیاں دیکھ لینے کے بعد آپ کبھی پہلے جیسے نہیں رہتے سو تھینکس ویری مچ اگر یہ ساری چیزیں آپ کو اچھی لگیں مزید بھی آپ کے ساتھ اور بھی جو کہ سچ پر مبنی حقیقت پر مبنی جو کہانیاں ہیں جو اصل میں ہیں تو سچ وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اگر آپ ایسی کہانیاں جاننا چاہتے ہیں تو میرے چینل لرن ود جمنائی کو سبسکرائب کیجیے گا تاکہ میری اپلوڈ ہونے والی ہر ویڈیو کا آپ کو نوٹفکیشن آ جائے سو تھینکس یو ویری مچ